सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। स्पेशल रिपोर्ट विद मुदस्सिर इकबाल के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, 20 साल बाद अफ़गानिस्तान में सूरत हाल यकसर तब्दील हो गई है। वो सूरत हाल 1996 से लेकर 2001 जैसी होगी या उससे मुख्तलिफ होगी, क्योंकि 1996 से 2001 5 साल में बरसर इक़्तिदार तालिबान की हुकूमत थी और उस तालिबान की हुकूमत से बहुत से लोगों की नाराज़गी और बहुत से लोग ख़ाइफ़ भी रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान ने उस वक्त भी तालिबान की हुकूमत को तस्लीम किया और उसके बाद जब बोन कॉन्फ्रेंस के बाद हालात तब्दील हुए, 9/11 के बाद अमेरिका ने जिस तरह से अफ़गानिस्तान में जंग की और फिर कारज़ई हुकूमत आई, उसके बाद भी पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के साथ हालात को बेहतर करने की 20 साल से कोशिशों में मसरूफ़ रहा। लेकिन अब जिस तरह से तालिबान ने बग़ैर लड़ाई बग़ैर गोली के काबुल पर कब्ज़ा कर लिया, उस कंट्रोल पूरा संभाल लिया है और उससे पहले बहुत मुख्तसर इलाकों में बहुत मुख्तसर जो एक जंग की सूरत हाल है वो ही और तमाम सूबों में तालिबान ने कंट्रोल संभाला। ये बड़ा अपनी ही नज़र में बहुत मुख्तलिफ चीज़ रही है, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि अफ़गानिस्तान के अंदर अफ़गान हुकूमत और अफ़गान आर्मी को जिस तरह से अमेरिका ने तैयार किया है, जब ख़ुद जो बाइडन से ये सवाल किया गया था आज से 2 माह पहले, आपको याद होगा, उसमें उन्होंने कहा कि वो 1 साल तक बड़ी बेहतर और भरपूर तरीके से तालिबान का मुकाबला कर सकती है। 3 ट्रिलियन से ज़्यादा पैसा खर्च करने वाले अमेरिका ख़ुद इस वक्त जो है वो शश्तर है कि कैसे और क्यों कर मुमकिन इतनी जल्दी हो गया। आपको ये भी मालूम है कि 31 अगस्त को अमेरिका के इनखला का बाकायदा तौर पर मुआहदा है, लेकिन उससे पहले अमेरिका तो वहाँ पर मौजूद है, लेकिन अफ़गान हुकूमत के सरबराह अशरफ गनी वो वहाँ पर मौजूद नहीं है, वो जा चुके हैं मुल्क से। अब देखना यह है कि नई हुकूमत जो तालिबान और दीगर इत्तेहादियों के साथ मिलकर बनती है, अब वो उसकी शेप क्या होगी, उसकी सूरत क्या होगी, क्योंकि अब 1996 के न तो तालिबान है न ही वो इस वक्त पूरी दुनिया में सूरत हाल है। और ख़ास तौर पर आज हम प्रोग्राम में जो बात करने जा रहे हैं वो पाकिस्तान के किरदार के हवाले से खुसूसन और बिलुमूम जो खित्ते के ममालिक हैं जिसमें बड़े की प्लेयर्स जो चाइना है, जो टर्की है, जो रशिया है, जो ईरान है, उनकी क्या सूरत हाल होगी। और फिर आज प्रोग्राम में ये भी बात करेंगे कि भारत जो 200 मिलियन से ज़ायद की वहाँ सरमायाकारी कर चुका है, डैम, सड़कें, बसेस, रोड, यूनिवर्सिटीज़, सब कुछ देने के बावजूद आज वहाँ इंतहाई सन्नाटा क्यों है। अब भारत का रोल भी क्या होगा, इस तमाम तो सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं। अर्शिद यूसुफजई साहब बैनुल-अक़वामी उमूर के माहिर हैं, बहुत शुक्रिया अर्शिद यूसुफजई साहब आपके वक्त का। और हमें ज्वाइन किया है इस वक्त अब्दुल्ला गुल साहब ने, तज्ज़ियाकार हैं और सरबराह मिसाक रिसर्च सेंटर हैं। अब्दुल्ला गुल साहब सर, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। हम कोशिश करेंगे काबुल में इस वक्त जो वहाँ सहाफ़ी हैं, जो वहाँ रिपोर्टर्स मौजूद हैं, उनसे वहाँ की ताज़ा तरीन सूरत हाल भी जाने। अब्दुल्ला गुल साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। सर, 20 साल बड़ा एक तवील अरसा है, बड़ी तवील जंग है जो तालिबान और वहाँ अमेरिका के हवाले से और तालिबान और फिर अफ़गान हुकूमत के हवाले से जारी रही। लेकिन इस तवील जंग में 20 दिन का अरसा भी नहीं लगा और 20 साल गुजरे और तालिबान फिर काबुल में बग़ैर किसी लड़ाई के, बग़ैर किसी गोले के वहाँ वापस हुकूमत में आ गए। तो ये फिर इन 20 सालों में अमेरिका ने जो ट्रिलियंस डॉलर्स खर्च कर दिए, जो अफ़गानिस्तान की हुकूमत बुलंदो बाग दावे करती रही, तो ये वो किधर गए, वो सब हवा हो गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मुदस्सिर इकबाल साहब, यकीनन एक बड़ी इंटरेस्टिंग कैफियत है। और आपके सवाल का जवाब में मैं मेरा हल्का फुल्की बात अगर करूं तो यही है कि कहाँ गए कहीं नहीं, क्या लाए कुछ नहीं। ये हकीकत है कि 20 साल पहले जो अमेरिका ने यहाँ इस खित्ते का रुख किया तो ये भूल गया कि ये सुपर पावर्स का ग्रेवयार्ड साबित हुआ। ये एक ईस्टर्न राउंड अबाउट साबित हुआ फॉर द सुपर पावर्स। इससे पहले ब्रिटिश एम्पायर, आपको पता है कि कैप्टन विलियम ब्रैंडन वाहिद एक डॉक्टर जो थे वो बचे थे
اور برٹش وار کے بعد جن کی تصویر آج بھی میرے خیال میں تورخم میں کہیں لگی ہوئی ہے کسی فوجی میس میں. اور اس کے بعد پھر روس کے ساتھ جو ہوا وہ بھی الحمدللہ آپ کو علم ہے. پھر افغانستان کے اندر امریکہ آیا. امریکہ کے چند مقاصد تھے. ایک تو وہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتا تھا کیونکہ ایک پاکستان ایک ایسی طاقت کے طور پر ابھر رہا تھا, ایک نیوکلیئر طاقت کے اوپر سامنے آیا, ایک مضبوط فوجی اور ایک مضبوط معاشی طاقت بننے جا رہا تھا پاکستان اس وقت بھی اور آج بھی. تو اس کو کنٹین کرنا بڑا ضروری تھا اور چائنا کو لگام ڈالنا ضروری تھا. اس لیے انہوں نے انتخاب جو کیا وہ بڑا غلط کیا. افغانستان کی سرزمین پہ جو اس ٹائم پہ صورتحال تھی وہ کچھ ایسی تھی کہ وہ تمام لوگ جو عبداللہ گل صاحب سے دوبارہ سے رابطہ کرتے ہیں. کچھ ٹیکنیکل ایرر کی وجہ سے بڑی اہم بات عبداللہ گل صاحب کر رہے تھے کہ اس وقت جو ہے وہ کچھ بھی حاصل نہیں کیا. لیکن ارشد یوسف زئی صاحب میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا, اس وقت بہت زیادہ افغانستان کے علاقہ کا فتح ہونا یا کنٹرول سنبھالنا طالبان کا, اس کے بعد طالبان کے لیے جو سب سے بڑا اس وقت جو چیلنج ہے جس کا ابھی ذکر بھی ملا عبدالغنی برادر نے کیا کہ اب آزمائش کا وقت شروع ہو رہا ہے, تو وہ ہے اس وقت حکومت کا فارم کرنا. اور جہاں طالبان ہیں جو ایک بڑی جو ایک گروپ ہے وہ پشتون میں, لیکن باقی جو گروپس ہیں ان کو شامل حال کرنا, حکومت کے ساتھ ملانا, یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے. آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ کس طرح سے یہ چیلنج اس وقت طالبان کے پاس ہے, اور اس میں جو سب سے اہم پوائنٹ ہے وہ بڑی طاقتوں کا, بڑے ممالک کا جو اس وقت سپورٹیو اپنا پوائنٹ رکھے ہوئے ہیں, ان کا کیا کردار ہو سکتا ہے؟ جی بالکل, جو بات آپ نے کی یہ انتہائی اہم ہے کیونکہ افغانستان کا مستقبل اس پر منحصر ہے کہ طالبان حکومت کس طرح فارم کرتے ہیں اور پھر کس طرح اس کو چلاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ طالبان دوسرے لوگوں کو, ایتنیسٹیز کو شامل کریں گے ضرور, لیکن بہت کم چانس ہے کہ آزمائے ہوئوں کو دوبارہ وہ چانس دیں گے, کیونکہ طالبان کے اپنے رینکس میں بہت سے ایتھنک ازبک اور تاجک اور ہزارہ شامل ہو چکے ہیں کافی عرصے سے. حقیقت یہ ہے کہ ان کے جو شمال میں کمانڈر ہے فصیح الدین, جو 19 علاقوں کے رسپانسبل ہیں, وہ خود بھی ایتھنک تاجک ہیں اور انہی کی برکات ہیں کہ اتنے تاجک ان کے ساتھ شامل ہوئے تھے اس لڑائی میں, اتنے ازبک انہوں نے اپنے ساتھ ہائر کیے تھے. تو ان لوگوں کی قربانیاں جو ہیں وہ رائے گاہ نہیں جائیں گی. ان میں سے جو لوگ طالبان کو مناسب نظر آئیں گے مختلف شعبوں کے کام کرنے کے, تو وہ ان کو ضرور ہائر کریں گے, ان کو حکومت میں شامل کریں گے. اس کے علاوہ یہ کوشش کریں گے اگر ان کو انکلوسیو گورنمنٹ بنانی ہے تو کوشش کریں گے کہ عام لوگوں میں سے ایسے لوگوں کو اٹھایا جائے, پک کیا جائے جو عوام کو قبول ہو, جن کا کردار صاف ہو, جنہوں نے کبھی کرپشن وغیرہ نہیں کی یا پچھلی حکومتوں کے ہاں میں ہاں نہیں ملائی, ان لوگوں کو یہ شامل کریں گے. اب آگے انٹرنیشنل کمیونٹی کا کیا رول بنتا ہے, اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ سب کی نظریں اس وقت لگی ہوئی ہیں افغانستان پر اور طالبان پر کہ وہ کس طرح اپنے پروسیڈنگز لے کر جاتے ہیں. جو انہوں نے وعدے کیے ہیں دوحہ ایگریمنٹ میں, اور اس کے بعد جو انہوں نے دنیا کو بتایا ہے کہ ہم یہ کرنے جا رہے ہیں, یہ چینجز لے کر آئیں گے. اب وہ ویسٹرن ورلڈ اور سب لوگ یہ دیکھنا چاہیں گے کہ طالبان کن کن باتوں پر عمل کرتا ہے اور کن سے منحرف ہوتا ہے. اور ان میں سب سے بڑا چیلنج پھر وہی آتا ہے کہ خواتین کو کتنی آزادی ملتی ہے, عام انسانوں کے حقوق کتنے سلب ہوتے ہیں یا کتنا ان کو آزادی ملتی ہے, لوگوں کو انٹرٹینمنٹ کے کتنے مواقع ملتے ہیں, یہ چیزیں وہ ڈسکس کریں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ طالبان میں کافی تغیر آ چکا ہے, ان کے جو لوگ ہیں تعلیم یافتہ ان میں کافی لوگ آئے ہیں. اب یہ نہیں ہے کہ بس ہر جگہ صرف کوئی جہادی کمانڈر بیٹھا ہوا ہے جو صرف مدرسے گئے تھے یا جن کے پاس صرف بندوق ہے اور بندوق چلانا جانتے ہیں. اب ان کے پاس بڑے اچھے پڑھے لکھے لوگ ہیں جن میں سے کافی ہمارے اسلام آباد میں پڑھے ہوئے ہیں, یہ یہاں یہیں پر مہاجرین تھے, بچے بڑے ہوئے ہیں اور یہاں سے انہوں نے ڈگریز حاصل کی ہیں اسلام آباد. بہت ساری تبدیلیاں بھی اس میں یوسف زئی صاحب وہ آئی ہیں. پھر ابھی انہوں نے جتنی ابھی حالیہ ہم سالوں میں دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا, کبھی وہ ماسکو ہے, کبھی چین سے مذاکرات کی بات ہو رہی ہے, کبھی اس پہ بھی ہم بات کرتے ہیں کہ دنیا کے کیا اثرات ہوں گے. لیکن وہاں کی جو تازہ ترین صورتحال ہے وہ جان لیتے ہیں. انیس الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سینئر جرنلسٹ ہیں, کابل میں اس وقت موجود ہیں, ان سے وہاں جانیں گے. انیس صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ایک تو میں چاہوں گا کیونکہ آپ چشمدید وہاں کے وہ منظر کشی کر سکتے ہیں, جب یہ کابل میں آئے طالبان تو بالکل کوئی مزاحمت نظر نہیں آئی, اور اب جو تازہ ترین صورتحال کابل کی ہے وہ بہت عجیب و غریب, کچھ سوشل میڈیا پہ بتایا جا رہا ہے لوگوں میں خوف ہے,
बहुत से लोग ये बता रहे हैं कि जी बहुत इत्मीनान के साथ लोग हैं, हकीकी वहाँ पर सूरत हाल क्या चल रही है? अच्छा, जहाँ तक बहुत शुक्रिया बात करने की, जहाँ तक मुज़ाहिमत की बात है उस पर तो मैं बात नहीं करूँगा क्योंकि वो तो इंटरनेशनल कम्युनिटी का काम था जो उन्होंने सही तरीके से सरअंजाम नहीं दिया, और उन्होंने जो एक किरदार अदा किया वो अफगानिस्तान के लोगों को हमेशा याद रहेगा और कभी नहीं भूलेंगे इंशाल्लाह। और अभी जो काबुल की सूरत हाल है वो ये है कि यहाँ पे यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, स्कूल, मार्केट, बाजार सब कुछ बंद है, सड़कों पे कुछ नहीं है। मतलब इस वक्त जो है तकरीबन 4 बजे होते हैं और 4 बजे के दौरान यहाँ पे ऑफिसेज बंद हो जाती थी, सब लोग घर जाते थे, लेकिन अभी कुछ नहीं है, ना ट्रैफिक है यहाँ पे, ना जो है सड़कों पे गाड़ियाँ हैं, ना दुकानें खुली हुई है। जो शाम का वक्त होता था लोग आइसक्रीम के लिए जाते थे या जो है पार्कों में लोग वॉक करने आते थे। तो मतलब मंजरकशी यही है कि इस वक्त काबुल में कोई एक्टिविटी नहीं हो रही है और सब लोग जो है अपने घरों में बैठे हुए हैं। सही। अच्छा अनीसुर रहमान साहब, बहुत सारा ये हमने देखा एयरपोर्ट पर बड़ा रश था, फिर तो कुछ फ्लाइट्स भी अब मुअत्तल हो गई हैं। अब एयरपोर्ट पर जो गैर मुल्कियों का जाना है उसके हवाले से भी, वहाँ सफारत खानों के हवाले से वो भी आगाह कीजिएगा, वहाँ क्या सूरत हाल है? देखिए, सफारत खाने तो इस वक्त अपने काम कर रहे हैं, कोई सफारत खाना अभी तक बंद नहीं हुआ। जिन सफारत खानों में ज्यादा डिप्लोमेट थे या एम्प्लॉयज थे उनमें कमी लाई गई है, जैसे 4000 से ज्यादा जो थे अमेरिका एम्बेसी में थी, यूके एम्बेसी में थे, तो उन्होंने अपने इस डिप्लोमेट्स और अपने एम्प्लॉयज में कमी लाई है। कल रात जो है और सुबह नाखुशगवार वाकयात इसलिए हुए हैं कि काबुल में एक सोशल मीडिया पे बात आई कि अमेरिका ने जो बड़े बड़े जहाज हैं 15-20 हो लाए हैं और हर एक को जो है वो मौका दे रहे हैं जिसके पास सिर्फ पासपोर्ट हो, वीजे और टिकट की जरूरत भी नहीं है। तो इस वजह से ज्यादातर लोग जो हैं काबुल एयरपोर्ट पहुंचे और जो नाखुशगवार वाकयात हमने देखे सोशल मीडिया पे वो रुनुमा हुए। लेकिन अब ये बताया जा रहा है कि हालात जो है कंट्रोल में है। जो फर्स्ट डोर है जो एयरपोर्ट के, वहाँ पर सुबह जो है तालिबान भी पहुंच गए हैं। अभी तालिबान ने कहा है कि जो एरिया है इर्द गिर्द एयरपोर्ट का वो हमारे कंट्रोल में है और अंदर जो है वो अमेरिकी फोर्सेस है और सब कुछ वो हैंडल कर रहे हैं। सही। अच्छा एक चीज़ मैं आपसे अनीसुर रहमान साहब जानना चाहूँगा कि इस वक्त ये भी बताया गया कि कारज़ाई साहब भी मौजूद हैं काबुल में, अब्दुल्ला साहब भी वहाँ पर मौजूद हैं, अशरफ गनी साहब तो मुल्क छोड़ के जा चुके हैं, ये दोनों अहबाब वहाँ पर मौजूद हैं। तो तालिबान की जो हुकूमत की फॉर्मेशन पर अब काम है उसके बारे में क्या इत्तलात हैं कि वो अब क्या चल रहा है वहाँ पर? 3 लोगों का कमीशन बना है, हामिद करजई है, कुलबदीन हिकमतयार है और डॉक्टर अब्दुल्ला है। तीनों जो है काबुल में इस वक्त मौजूद है। जो बाकी पॉलिटिशियंस है वो भी यहाँ पे मौजूद है, जिसमें कुछ जो है अभी तक पाकिस्तान में बैठे हुए हैं और अभी तक जो है वो काबुल नहीं आए हैं। तो बताया यही जा रहा है कि आज शाम तक या कल तक जो है मला ब्रदर अफगानिस्तान आ जाएंगे, क्योंकि अभी हमें इत्तला मौसूल हुई थी कुछ पहले कि एक डेलीगेशन जो है तालिबान का और हुकूमत का वो दोहा जा रहे हैं ताकि वहाँ से उनके साथ सारा जो सेटअप है वो डिस्कस करके वापस जो है काबुल आ जाएं। तो क्यों थोड़ी सी काबुल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी और काबुल एयरपोर्ट का जो मंजर है वो अच्छा हो जाए, तो एक्सपेक्टेड है कि कल तक जो है मला ब्रदर और उनके जो और मेंबर्स है वो काबुल पहुंच जाएंगे और बाकायदा तौर पर जो अफगानिस्तान का सिस्टम है, जो अफगानिस्तान की हुकूमत है, जो अफगानिस्तान का निज़ाम है वो तालिबान को दे दिया जाएगा। अच्छा मैं एक सवाल यहाँ पर बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अवामी जो रद्द अमल है, वैसे थे जर्नलिस्ट जब आपकी गुफ्तगू वहाँ लोगों से हो रही थी कल से जब ये वाक़या हुआ तो क्या रद्द अमल सामने आ रहा था, बल्कि उससे भी एक हफ़्ता पहले जैसे जैसे मुख्तलिफ सूबों का कंट्रोल संभाल रहे थे तालिबान, तो अवामी रद्द अमल अमूमी तौर पर अनीस साहब वो क्या रहा? देखिए अवामी रद्द अमल तो यही है कि ये अवाम की रजामंदी इसमें शामिल नहीं है, क्योंकि एक चीज़ जो है वो बाय फोर्स इम्प्लीमेंट होती है। ये अच्छा होता है कि अफगानिस्तान के अंदर अबूरी हुकूमत कायम होती 6 माह के लिए और फिर इलेक्शन हो जाता ताकि हर पार्टी उसमें हिस्सा लेते और हर बंदा उसमें हिस्सा ले लेते। लेकिन अभी जो है जो एक सिस्टम आ गया है तालिबान का, अब अवाम इसको एक्सेप्ट करेंगे और तालिबान से उम्मीद यही रखी जाती है कि इसको एक्सेप्ट करके और वो तालिबान अच्छी गवर्नेंस जो है लोगों को डिलीवर कर ले। क्योंकि अभी जो मैं घर से निकला ऑफिस की तरफ जा रहा था तो मैंने देखा जो काबुल में
डेवलपमेंट काम हो रहे थे वो रुक गए हैं। यहाँ पे सड़कें बन रही थी, यहाँ पे फुटपाथ बन रहे थे, जो मैं हर रोज देखता था कि अभी काम कितना हो रहा है, क्योंकि जर्नलिस्ट हमने हर चीज को मॉनिटर करनी पड़ती है। वहाँ पे जो पार्क बन रहे थे उस पे काम बंद हो गए हैं। स्कूल यहाँ पे जो बन रहे थे उन पे काम रोक दिया गया है। तो मतलब ये सारी चीजें, अब ये अगर आप अफगानिस्तान के लेवल पे सोचेंगे कि अफगानिस्तान के अंदर कितनी सड़कें और कितनी डेवलपमेंट काम जो हो रहे थे वो सब रुक गए हैं। तो इसमें अब तालिबान को बहुत ज्यादा टाइम लगेगा कि अफगानिस्तान के अंदर जो अफगानिस्तान के खजाने में जो पैसे हैं वो उसका क्या होगा, जो अब यहाँ पे एम्प्लॉयज हैं गवर्नमेंट एम्प्लॉयज उसका क्या होगा। तो एक तशवीश है लोगों में कि हमारा फ्यूचर क्या होगा, कोई ऑफिस नहीं आ रहा। अब गवर्नमेंट इदारे हैं वो बंद है, अभी तक 3 दिन हो गए हैं, अभी तक कोई जो है गवर्नमेंट इदारों तक नहीं पहुंचे। जो स्कूल्स है गर्ल्स स्कूल्स का एक नहीं जा रही हैं, फीमेल्स नहीं जा रही है, क्योंकि तालिबान की तरफ से भी कोई अभी तक ऐसी इतना मौसूल नहीं हुई लड़कियों के लिए कि आप या यूनिवर्सिटी चली जाए या ना जाए, या हाई एजुकेशन के लिए जो है उनकी पॉलिसी क्या रहेगी। तो लोगों में ये सारी कश्मकश मौजूद हैं, अभी तक कुछ क्लियर नहीं है और ना लोग जो है फ्रीली मूवमेंट कर सकते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया नीसुर रहमान साहब हमारे साथ मौजूद थे, एक सीनियर जर्नलिस्ट और वहाँ की ताज़ा तरीन सूरत हाल आगाह कर रहे थे। बहुत बड़ा चैलेंज है अब्दुल्ला गुल साहब के जो तालिबान के लिए इस वक्त है कि वो एक तो गवर्नमेंट बनाना और उसके बाद गवर्नेंस का जिसे हम कहते हैं वो है। तो तालिबान इस वक्त जैसे हम बात कर रहे थे यूसुफ ज़ई साहब भी कि अब बड़े बदले हुए हैं और बड़ी एक मुख्तलिफ सूरत हाल वो नज़र आ सकती है। आपका क्या तज्जिया और क्या नज़र देख रही है कि अगले आने वाले वक्त में जब वो दोहा से मज़ाकरात, कभी मॉस्को में मज़ाकरात, कभी चाइना से बातचीत, तो फिर अब तालिबान की जो अगली आने वाली हुकूमत है वो किस तरह से हो सकती है? मुदस्सिर इकबाल साहब, देखें जहाँ तक ताल्लुक है मुस्तकबिल की हुकूमत का, तो एक बात तो यह है कि ये जो निज़ाम की असल में जंग थी ये कोई अमेरिका के ख़िलाफ़ नहीं थी और ना ही माजी में मुजाहिदीन की जो जंग थी वो रूस के ख़िलाफ़ थी, बल्कि एक निज़ाम की कशमकश थी। और उसकी वजह से फिर काबुल उस वक्त की हुकूमत ने, कारमल ने रूस को इन्वाइट किया और अब जो है वो सूरत हाल ये थी कि बेशक के 4-5 मुल्क थे लेकिन लेजिटिमेट हुकूमत तो उस टाइम पे तालिबान की थी और अमेरिका आया और अमेरिका ने आके ऊपर हमला किया। और सिर्फ उसमें से माजी में तो क्योंकि मुजाहिदीन लड़े थे, लेकिन इस बार जो लड़ने वाली फोर्स थी वो सिर्फ तालिबान थी। अरशद यूसुफ ज़ई साहब ने भी इसका जिक्र किया। अब जो तालिबान लड़े तो 1857 की जंग आज़ादी को अगर हम सामने रखें तो उस वक्त अंग्रेज सरकार के खिलाफ जो लड़े वो गद्दार कहलाए, लेकिन आज तारीख उनको हीरो गर्दानती है। तो वो लोग जिन्होंने अमेरिका के साथ जाके हाथ मिला लिया, उनके साथ जाहिर है अवाम का जो अंदरूनी एक रद्द अमल था वो उनके मुखालिफ था। ये बात ठीक है कि अभी जिस तरह से बताया गया कि काबुल के अंदर सड़कें बंद हो गई हैं, दफातर बंद हैं, लेकिन ये केओटिक सिचुएशन होती है क्योंकि हकीकत यह है कि उनको मालूम नहीं है कि हमने किसको रिपोर्ट करना है। हमें नहीं मालूम कि पुलिस चीफ कौन है, हमें नहीं मालूम आर्मी का क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन तालिबान जैसे यूसुफ ज़ई साहब ने फरमाया, मैं इत्तफाक राय रखता हूँ कि वो पढ़ लिख गए हैं और अब वो जो कठमुल्लायत थी उससे काफ़ी हद तक बाहर आ गए हैं। आप ये बात तो मानेंगे मुदस्सिर साहब कि उन्होंने मिलिट्री स्ट्रेटेजी जो है वो अमेरिका से सुपीरियर थी, उनकी जो डिप्लोमेटिक स्ट्रेटेजी थी वो भी अमेरिका से सुपीरियर थी, और इसी तरह से पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी जो अभी तक थी वो अवामुन नास का रद्द अमल के सामने आपके आया कि अवाम उनको जिस आंधी की तरह वो आए और छा गए, इसका मतलब है रेजिस्टेंस नहीं मिली। फिर खास तौर पे एक वाकया जो इस्माइल खान साहब के हवाले से है, जिसके अंदर बगैर लड़े जो है वो वॉरलॉर्ड्स को ताकतवर करना चाहते थे, तागूती ताकतें जाने के बाद ताकि आपस में जो है वो इंतशार फैला रहे, वो वॉरलॉर्ड्स की तरफ से भी अब आपको कोई ऐसी मज़ाहमत नहीं नजर आ रही। तो मेरा ख्याल है कि उनको एक्सपीरियंस भी है और दोहा के अंदर बैठ के उन्होंने बहुत कुछ जो है वो मामलात को निपटा भी है। लेकिन एक चैलेंज जो बहुत अहम है ये है कि तालिबान जो है वो आने वाले वक्तों में उनकी अहमियत उस अंदाज में नहीं रहेगी जिस तरह से कुछ माजी करीब के अंदर रही है, जहां पूरी दुनिया का मीडिया जो था उनको बात कर रहा था। लेकिन जो जो अमेरिका का इनखला मुकम्मल होगा और उसके बाद जो वेस्टर्न इंटरेस्ट जो है वो उनकी तरफ से उनका फोकस आउट हो जाएगा, तो फिर तालिबान को अपने खुद मामलात को दुरुस्त करना पड़ेगा। और गैर मुल्की जो इमदाद थी, जाहिर है जर्मनी ने भी कहा कि अगर वो इस्लामी निज़ाम लेके आएंगे तो मजीद उनको जो है इमदाद नहीं दी जाएगी। मेरा ख्याल है कि ये
ذرا غیر مناسب ہے، کیونکہ ہم نے کبھی نہیں کہا کہ جرمنی میں کون سا نظام ہو، برطانیہ میں، امریکہ میں یا کسی اور میں، تو میرے خیال ہے ان کا رائٹ ہے، لیکن اگر لوگوں کا اتفاق رائے ہے ایک نظام پہ تو اس کو ایکسیپٹ بھی کرنا چاہیے. لیکن طالبان کو خاص طور پہ وہ معاملات، کیونکہ عورتیں جو ہیں وہ آپ کو معلوم ہے ایک آبادی کا بڑا حصہ ہیں کسی بھی معاشرے کے لیے. افغانستان کے اندر بھی، کیونکہ سہیل شاہین صاحب اس کا ذکر کر چکے ہیں اپنے ایک انٹرویو میں، کہ جو متعلقہ جو ایس او پیز ہیں جو کہ اسلامی آپ کے لباس کے حساب سے اگر وہ پہن کے ٹی وی انٹرویوز میں یا ٹی وی کے اندر کام کریں گی یا دیگر جگہوں پہ کام کریں گی تو اس میں کوئی قدغن بھی نہیں ہے. اچھا، آپ نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے بیرونی طاقتوں کے ایکسیپٹنس کا جو معاملہ ہے. مجھے چھوٹا سا ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو ارشد یوسف زئی صاحب سے بات کرتے ہیں کہ اس وقت جو کی پلیئرز ہیں خطے کے، ان کے کیا معاملات ہوں گے افغانستان کی آنے والی حکومت کے، اور افغانستان کی حکومت کو کس طرح سے تین دہانیوں کی بات ہوگی. ہمیں ایک چھوٹا سا بریک لینا. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم بات کریں اس وقت افغانستان کی صورتحال سے متعلق. عبداللہ گل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر تجزیہ کار، اور ارشد یوسف زئی صاحب بھی تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں. یوسف زئی صاحب، اس وقت ابھی کچھ ہی دیر پہلے وزارت خارجہ جو چین ہے اس کا بھی بیان سامنے آ گیا، اور تعلقات کے بھی انہوں نے بتایا کہ خواہاں ہیں. پھر افغانستان کا فیصلہ، افغانستان کے مستقبل بات افغانوں کو کرنا ہے. یہی بات پاکستان بھی مسلسل کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. لیکن سر، افغانستان کے یہ بدلے ہوئے جو حالات ہیں وہ اس کے ہمسایہ ممالک، چاہے وہ چین ہے، پاکستان ہے، اور ایران ہے، رشیا ہے، اور پھر ترکی کے حوالے سے بھی سینٹرل ایشین ریپبلکس جو ریاستیں ہیں اس کے حوالے سے بھی، کیا یہاں پر تبدیلی ممکن ہوگی؟ کیونکہ یہاں سب سے زیادہ اثرات بھی پاکستان پر ہوتے ہیں اور باقی ممالک پر بھی، اگر حالات افغانستان میں خراب ہوتے تھے جب بھی. جی، جیسا کہ آپ نے ابھی بیان کیا، چین کے وزیر خارجہ کی بات آپ نے ذکر کیا، تو یہ بتاتے ہیں کہ چائنا نے کتنا ان پچھلے 15-16 مہینوں میں افغانستان کے طالبان کے ساتھ اپنے روابط کو امپروومنٹ دی ہے اور اس کو ترقی دی ہے. یہ دکھاتی ہے کہ ان کا بہت ٹرسٹ بڑھ گیا ہے. اب آپ نے جو بات کی ریجنل پاورز کی یا افغانستان کے پڑوسی ممالک کی، تو افغان طالبان بہت خوبی سے سمجھتے ہیں، اب یہ بات جان گئے ہیں کہ اکیلے چلنا دنیا میں مشکل ہے بلکہ ناممکن ہے. وہ لازماً اپنے پڑوسیوں سے اچھے تعلقات رکھیں گے، خاص کر پاکستان اور ایران سے، کیونکہ ان کو اچھی جانکاری ہے کہ ایران اور پاکستان ان کے لیے لائف لائنز ہیں. سمندر تک رسائی ان کے لیے انہی دو ممالک کی وجہ سے ہے. دوسرا یہ کہ ٹریڈ جتنا بھی ہوتا ہے پاکستان سے اور ایران سے، وہ افغانستان کے لیے انتہائی ضروری ہے. اس کے ساتھ ہمارے لیے بھی اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے، کیونکہ افغانستان کے راستے ہمیں سینٹرل ایشین ریپبلکس تک رسائی ملتی ہے. افغانستان چاہے گا کہ اپنے روابط کو پاکستان کے ساتھ، ایران کے ساتھ اور بھی امپروو کرے، لیکن اس میں ایک اہم نقطہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اب افغان طالبان چاہتے ہیں کہ دنیا ان کو ایکویلٹی کے بیس پر ایز ایکول ٹریٹ کریں، یعنی برابری کے سطح پر، کہ وہ ان کو کسی سے ڈکٹیشن وہ نہیں لیں گے. وہ کہتے ہیں کہ ہم کسی کو یہ نہیں کرنے دیں گے کہ ہمیں انفیریئر سمجھیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ تعلقات سب سے رکھنا چاہیں گے. اور آپ نے ایک ملک اس میں ہم نے اس کا ذکر نہیں کیا، قطر. قطر جو ہے وہ افغان طالبان ہمیشہ کہتے آئے ہیں کہ انہوں نے ہمارے اوپر بہت بڑا احسان کیا ہے، کہ جب دنیا میں کوئی بھی ہمیں قبول نہیں کر رہا تھا، انہوں نے ہمیں دفتر دیا سیاسی، انہوں نے ہمارے لوگوں کو پناہ دی اور وہاں پر ہمیں بہت سہولیات انہوں نے دی. تو وہ قطر کو بھی مستقبل میں ضرور اپنے ساتھ شامل حال رکھیں گے. لیکن اسی کے ساتھ ہمارے جو نیبر ہیں پھر وہاں پر میں ذکر کرنا چاہوں گا ہندوستان کا ان پرٹیکولر، کہ ان کی خارجہ پالیسی جو تھی وہ مکمل ناکام ہو چکی ہے. اور پاکستان مطلب جو چاہ رہے تھے کہ افغانستان کے راستے پاکستان میں انسٹیبلٹی ہو، کے پی میں اور بلوچستان میں، وہ سارے عزائم ناکام ہو گئے ہیں. تو اس پر بھی اگر ہم بات کریں آگے تو بڑا اچھا ہوگا انشاءاللہ. عبداللہ گل صاحب بیٹھے میں اگر وہ اس پہ میں عبداللہ گل صاحب کی جانب بالکل، یہ کیونکہ بڑا ایک اہم معاملہ ہے. انڈیا نے عبداللہ گل صاحب $2 بلین کی سرمایہ کاری کی ہے وہاں پر. جس طرح سے سلما ڈیم ہمیں نظر آ رہا ہے، وہ پھر یونیورسٹی کی تعمیر تھی، وہ پھر روڈز بنائے، لاکھوں ٹن گندم بھی جو ہے مختلف ادوار میں وہ وہاں پر بھیجی، اور پھر ایک بہت بڑا جو پلان ترتیب دیا گیا پاکستان کی مغربی سرحد پر، وہ اجیت ڈوول کے وہ پورے ایک پلاننگ تھی کہ کس طرح سے پاکستان میں بلوچستان ہو،
या KPK की जो सरहदी पूरा इलाका है वहाँ इंसर्जेंसी का अमल हो, वो एकदम से धड़ाम से गिर गया। हम कल से आप भी देख रहे होंगे इंटरनेशनल मीडिया पे जो अब भारत के अंदर मीडिया पे ख़ासतौर पे जो बात हो रही है, सब मातम किस्म मामला है। वो जो $1 बिलियन की सरमायाकारी है, वो जो सारे प्लान्स हैं, वो तो धड़ाम से अब नीचे गिरे हैं। अब भारत का रोल ख़ास तौर पर, क्योंकि वो स्ट्रेटेजिक पार्टनर भी है अमेरिका का, वो क्या होगा? जी देखें, भारत को अमेरिका अपना नेचुरल एलाई गर्दानता है। इसका उन्होंने कॉन्डोलीजा राइस ने भी जिक्र किया, हिलरी क्लिंटन ने भी किया, और अब तो सारी की सारी जो इंतजामिया है वो आपको पता है भारत नवाज है और भारतीय निजात भी है। 19 लोग ऐसे हैं काबीना में बाइडेन साहब की जिनका बिल्कुल डायरेक्टली भारतीय निजात है। अब भारत की तकरीबन $4.2 बिलियन की इन्वेस्टमेंट थी जो मुख्तलिफ जगह आपने बताई। ये तो वो थी जो डायरेक्ट उन्होंने बताया था। जो उन्होंने बताए बगैर इन्वेस्टमेंट की और 5 कौंसल खाने खोले, और आपने देखा कि तालिबान ने किसी गैर मुल्की सफारत खाने को कोई हाथ भी नहीं लगाया, लेकिन सबसे पहले जिसको हाथ लगाया वो भारत का था, क्योंकि भारतीय मीडिया ने प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया था सोशल मीडिया के जरिए दीगर तरीकों से कि अजीत डोवल की और तालिबान की मुज़ाकरात हो रहे हैं, बातचीत चल रही है। तो भारत का तो मेरे ख्याल में वो नेल इन द कॉफिन जो था वो वहीं था। सबसे पहले भारत ने बक्सा बंद किया, और कल यौमे उनका जो उनके मुताबिक यौम आज़ादी था, उसके ऊपर कश्मीर और दीगर जगहों पे तो ब्लैक डे मनाया गया, लेकिन मेरे ख्याल में ब्लैक तरीन डे जो था वो कल उनके लिए काबुल का तोहफा था तालिबान की जानिब से। और वो भारतीय तमाम इन्वेस्टमेंट जो थी, जो उनकी एम्स हायर देन लाइफ थे, जो वो वस्ती एशिया तक एक्सेस करना चाहते थे, पाकिस्तान को काटना चाहते थे, पाकिस्तान को जो है बाईपास करके करना चाहते थे, वो लोग नहीं चले। अब अशरफ गनी साहब के सदारती महल से जो 170 बंदों की लिस्ट निकली, जिसमें अमरुल्लाह सालेह और दीगर, जिन्होंने एक बाकायदा सोशल मीडिया तश्कील दी थी टीम, जिसका मकसद पाकिस्तान को डिफेम करना था। अब आप ये देख लें कि ये कहाँ किस नहज पे मामला चल रहे थे। और अफगानिस्तान के अंदर जो लोग लड़े जंग, वो तो वो थे जो तालिबान आके लड़े, बाकी तो अशरफ गनी वगैरह तो अमेरिका के तरफ ज्यादा झुकाव थे। लेकिन देखें आप, एक बहुत अहमियत की बात है, और ये देखें कि काबुल जो फतह हुआ उसमें एक कोई गोली नहीं चली, लेकिन जो गोली चली वो किसने चलाई? वो अमेरिका ने चलाई। कहाँ चलाई? एयरपोर्ट पे चलाई। कौन एयरपोर्ट जिसके ऊपर उनकी इजारादारी थी, उनके लोग थे। और किस तरह से लोग भाग रहे हैं? भाग लोग इसीलिए रहे हैं क्योंकि 18,000 जनरल उसने बताया था इनका, देखें मार्क मिली ने, उसने कहा था 18,000 वो लोग हैं जिन्होंने अमेरिका को सर्व किया अफगानिस्तान में, और उनको जो है वो शहरियत देनी चाहिए। विटनेस प्रोटेक्शन प्रोग्राम और दीगर जो उनके प्रोग्राम्स हैं उसके तहत उनको वहाँ की शहरियत देनी चाहिए। मुझे मालूम है कि ऑस्ट्रेलिया में, डेनमार्क में, इस टाइम पे यूरोप के दीगर ममालिक में ये बातचीत चल रही है कि अफगानियों को जो उनके लिए काम करते थे उनको वहाँ प्रोटेक्शन दिए। तो इसमें बहुत बड़ी तादाद उन लोगों की है। लेकिन याद रखिए कि मीर सादिक और मीर जाफर की लाशें जो फिर वसूल करने वाले उनके अपने वरसा ही थे, कोई और नहीं आया था। अंग्रेज ने तुम उनके वफादार अपने मुल्क के नहीं हुए, तुम हमारे मुल्क के वैसे वफादार क्या होगे। लेकिन मेरा ख्याल है कि काबुल के लिए अभी बहुत सारे चैलेंजेस हैं, और बिलखसूस जो आपने खिताई ममालिक अभी, क्योंकि आज सुबह मेरी किसी एक अहम रूसी एक शख्सियत से बात हो रही थी मॉस्को में, और वो मुझे बता रहे थे कल उनका एक वफ्द जो है वो वहाँ जा रहा है अफगानिस्तान, और वो इस बात के ऊपर देखेगा कि तालिबान का नजरिया और तालिबान का अभी मूड क्या है, और उसके बाद वो रिकग्निशन की बात करेंगे। अगर रशिया करेगा तो याद रखें कि चाइना जो है वो भी कहीं ना कहीं अपना रोल प्ले कर रहा होगा, और चाइना वजारत खारजा जो है वो पहले ही बता चुकी है। और ये बर्फ तब पिघली जब हालिया उनका जो एक वफ्द था मुल्ला बरादर की सरबराही में 2 दिन के लिए वो वहाँ चाइना गया, और वहाँ बहुत सारे मामलात को तय पाया गया। ये जो काबुल का फॉल था, मेरी इतलात के मुताबिक ये 1 सितंबर को होना था, लेकिन क्योंकि अमेरिका ने एक एग्रीमेंट जो था दोहा का उसको ब्रीच किया, उस कमिटमेंट को डिसऑनर किया, और अपने 3,000 सोल्जर्स जो है उनको भिजवा दिया, जिसके नतीजे में काबुल को फौरी फतह करने का अमेरिकन सोल्जर्स की वहाँ मौजूदगी में मेरे ख्याल में एक हजीमत
جو امریکہ نے خود اپنے گلے ڈالی، کیونکہ پہلے یہی طے پایا تھا کہ جب تک کہ امریکی سولجر موجود ہے کابل کو فتح نہیں کیا جائے گا، لیکن اب 3000 سولجرز کی موجودگی میں یہ فتح، میرے خیال میں یہ ایک مورل اور میٹیریل کی جنگ تھی، جس کے اندر مورل کو اللہ تعالیٰ نے شکست جو فتح یاب کیا، اور دنیا کو یہ خاص طور پہ میں سمجھاؤں گا کہ طاقتی طاقتوں کو یہ حساب دینا پڑے گا۔ دیکھیں 128 بلین ڈالر اور 80,000 جانیں، ہمارے جرنیل اس میں شہید ہوئے، ہمارے جو ہے میڈیا پرسنل شہید ہوئے، ہمارے ججز شہید ہوئے، سیاستدان شہید ہوئے، ہماری عوام گئی، ہمارے وکلا۔ صحیح، بالکل صحیح ہے سر، یہ اس پہ پاکستان کا بڑا ایک اہم اس وقت کردار ہے، لیکن پاکستان اپنا وہی کردار کہ افغانوں کو اپنا افغانستان کا فیصلہ کرنا ہے، وہی کردار اس وقت پاکستان بھی ادا کرے۔ زاہد حفیظ چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ترجمان دفتر خارجہ ہیں، بہت شکریہ زاہد حفیظ چودھری صاحب آپ کے وقت کا۔ سر اس وقت پاکستان بڑی اس وقت نظر رکھے ہوئے ہے، ایون جو افغانستان کے مختلف ایتھنک گروپس کے لوگ ہیں وہ پاکستان آج آپ کے دفتر خارجہ میں ملاقات بھی وزیر خارجہ کے ساتھ ان کی ہوئی ہے، کیا اسٹریٹجی اس وقت پاکستان افغانستان کے مستقبل کے حوالے سے دیکھ رہا ہے؟ جی دیکھیں، یہ جو افغانستان میں بڑی تیزی سے بدلتی ہوئی صورتحال ہے، نہ صرف اسے بہت کلوزلی مانیٹر کر رہے ہیں، لیکن ابھی بھی اس میں جو ہمارا ممکنہ رول ہے وہ ہم ادا کر رہے ہیں، اور اسے کرنے کے لیے بالکل ہم تیار ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے اس میں انٹرنیشنل کمیونٹی کی انگیجمنٹ بہت ضروری ہے افغانستان کے ساتھ، اور دوسری بات یہ کہ اس میں پولیٹیکل ریزولوشن کی جو اہمیت ہے وہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اپنی جگہ قائم ہے۔ تو پولیٹیکل سولوشن کی طرف جانے کے لیے ہم نے پہلے بھی اس بات پر زور دیا، ہم اب یہ سمجھتے ہیں کہ اس مسئلے کا ایک سیاسی حل ضرور نکالنا چاہیے افغانستان میں دیرپا امن کے قیام کے لیے۔ دیکھیں، پاکستان نے ہمیشہ افغانستان میں امن کے لیے بات کی ہے اور اس میں اپنا کردار ادا کیا، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو افغانستان کے عوام نے اس میں سفر کیا ڈیو ٹو اوور 4 decades آف کانفلکٹ ان افغانستان، اس کے بعد اگر کسی ملک نے سب سے زیادہ سفر کیا ہے اس سے تو وہ پاکستان ہے۔ بالکل ہماری 80,000 سے زیادہ اس میں کیجولٹیز ہوئی، اوور 150 بلین ڈالر کے ہمارے اکنامک لاسز ہوئے۔ افغانستان کی جو سیکورٹی سچویشن ہے اس کا پاکستان کے اوپر بہرحال ایک ڈائریکٹ امپیکٹ ہوتا ہے۔ We've been hosting over 4 million Afghan refugees for 4 decades۔ تو ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ افغانستان میں ایک دیرپا امن کا قیام ممکن ہو سکے۔ اسی وجہ سے یہ جو پیس پروسیس کو آگے بڑھانے کے لیے یو ایس اور طالبان کے درمیان اگریمنٹ ہوا، اس میں پاکستان کا ایک کلیدی کردار تھا۔ اس کے بعد جو انٹرا افغان نیگوسیشن سٹارٹ ہوئی اس میں پاکستان کا ایک انتہائی اہم کردار تھا۔ ہماری تو خواہش یہ ہے کہ اب بھی ایک پولیٹیکل سولوشن نکالا جائے تاکہ افغانستان کے اندر دیرپا امن کا قیام ممکن بنایا جا سکے۔ اچھا زاہد حفیظ صاحب، ایک بڑی امپورٹنٹ جو بیان آیا طالبان کی جانب سے کہ وہ اپنی سرزمین کسی کے خلاف جو ہے وہ اپنی سرحدیں کسی کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ پاکستان کا انفارچونیٹ ہم نے پچھلے 20 سال میں دیکھا بہت زیادہ افغانستان کی جو سرحد اور سرزمین ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہوتی رہی، جس میں ہم نے ایک بہت بڑا جانی و مالی نقصان بھی اٹھایا۔ اس بیان کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، ہم نے ہمیشہ یہ بات کی کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے۔ آپ سب کے علم میں ہم نے پوری انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ ٹھوس شواہد پیش کیے کہ کس طرح بھارت افغان سرزمین کو استعمال کرتا رہا پاکستان میں دہشت گرد کاروائیوں کے لیے۔ ہم نے افغانستان کے اوپر بائیلیٹرل سطح پر یہ ایشو اٹھایا۔ ہمارا افغانستان کے ساتھ ایک جو میکنزم ہے جسے ہم افغانستان پاکستان ایکشن پلان فار پیس اینڈ سولیڈیرٹی کہتے ہیں، اس میں 2 جوائنٹ ورکنگ گروپ، خاص طور پر ایک انٹیلیجنس کوآپریشن کا اور دوسرا سیکورٹی کوآپریشن کا موجود ہے۔ تو ہم ہمیشہ افغانستان سے ہی کہتے ہیں کہ اگر کوئی آپ کے پاس اس طرح کی اطلاعات ہیں تو آپ ہمارے ساتھ وہ شیئر کریں، لیکن پاکستان کے ساتھ بغیر کسی شواہد کو شیئر کیے ہوئے، بغیر کسی ثبوت کے صرف الزام تراشی، اس سے صرف اور صرف ٹرسٹ ایروڈ ہوتا ہے۔ لیکن آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ جو افغانستان کی طرف سے کچھ منفی بیانات آتے رہے، ہم نے کبھی بھی ان بیانات کو جو ہماری افغانستان کے ساتھ اوور ریلیشن ہے اسے خراب کرنے کی اجازت نہیں دی، کیونکہ ہم یہ سمجھتے تھے کہ یہ کچھ لوگ جو ان حالات کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، پاکستان کے خلاف منفی پروپیگنڈا میں انوالو ہو کر،
وہ افغانستان کی عوام کو ٹرولی ریپرزینٹ نہیں کرتے، کیونکہ بہرحال افغانستان کے عوام اور پاکستان کے درمیان ایک محبت کا رشتہ ہے. جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ 4 ملین سے زیادہ افغان ریفیوجیز پاکستان میں موجود ہیں. پچھلے جب سے یہ پاکستان میں افغان ریفیوجیز آئے ابھی تک 50,000 سے زیادہ افغان اسٹوڈنٹس پاکستان کی یونیورسٹیز میں تعلیم حاصل کر چکے ہیں. ابھی ریسنٹلی ہم نے 6,000 اسکالرشپس افغان اسٹوڈنٹس کے لیے پاکستان کی یونیورسٹیز میں فلی فنڈیڈ دی. ہم نے وہاں پہ ڈیولپمنٹ کا کام کیا، ہاسپٹلز بنائے، روڈز بنائی، وہاں پہ یونیورسٹی ہاسٹلز بنائے. تو یہ ساری پاکستان کی جو کنٹریبیوشن ہے، افغانستان میں امن کے حوالے سے جو پاکستان کی کنٹریبیوشن ہے. ابھی دیکھیں کووڈ کے دوران انتہائی مشکل حالات میں بھی پاکستان نے ان کے ساتھ اپنا بارڈر اوپن رکھا، ہم نے ٹریڈ اوپن رکھی تاکہ افغانستان کے عوام کے لیے سہولت پیدا کی جا سکے. تو اس کی ریئلائزیشن افغانستان کے عوام کو بھی ہے. تو ہم نے کبھی بھی اسپوائلرز کا جو رول تھا، چاہے وہ افغانستان کے اندر ہو یا افغانستان سے باہر ہو، ہم نے کبھی بھی انہیں کامیاب نہیں ہونے دیا، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو بانڈ ہے وہ افغانستان کے عوام کے ساتھ ہے. ہم آج بھی افغانستان کے عوام کے ساتھ ہیں اور ہم آج بھی افغانستان میں امن کے قیام کے لیے خواہاں بھی ہیں اور اس کے لیے ہم کوشش بھی کر رہے ہیں. جی بالکل. زاہد حفیظ چودھری صاحب بہت شکریہ. پاکستان کی کل بھی یہ خواہش افغانستان میں امن، پاکستان میں امن کے جو راستے ہیں وہ نظر آ رہے ہوتے ہیں، اور افغانستان میں اگر خدا نخواستہ جب انسرجنسی کا معاملہ ہوتا ہے تو اس کے اثرات سب سے زیادہ سب سے پہلے وہ پاکستان پر ہوتے ہیں. تو اس لیے پاکستان کی کوششیں کل اور آج اسی طرح سے برقرار ہیں. اچھا، میں ایک چیز جو جاننا چاہوں گا اس وقت اشرف یوسف زئی صاحب، جس طرح سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں، جب یہ بیان کی بات بھی زاہد حفیظ صاحب سے بھی بات ہوا اور اس سے پہلے انڈیا کی بات کر رہے تھے، وہ ایک پورا پلان تھا جو پلان کارگر بھی کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی بھارت کی جانب سے. اب یہ جو بیان آیا کہ کوئی سرحد جو ہے وہ کسی ملک کے خلاف استعمال، سرزمین کسی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دی جا رہی. پاکستان کی مغربی سرحد کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ بہتر اب صورتحال ہوگی؟ جو ہمارا ایک تو لاکھوں کروڑوں روپیہ وہاں خرچ ہو رہا ہے، وہاں پر شہادتیں ہمارے جوانوں کی، اور اس کے بعد ہم نے پھر اپنی بڑی ایک کاوش کے ساتھ جو فینسنگ کا عمل کیا ہے. تو نیوٹرل لائن کو آپ اگلے آنے والے وقت میں کیسا دیکھ رہے ہیں؟ جی اگر آپ اجازت دیں تو میں اس سے پہلے تھوڑا ہندوستان کے حوالے سے ایک بات کرنا چاہوں گا. جی دیکھیں، جس طرح آپ نے بتایا اور عبداللہ گل صاحب نے بتایا، ہندوستان نے کتنی انویسٹمنٹ کی افغانستان میں. ان سے جو سب سے بڑی غلطی ہوئی، انسٹیڈ آف کیشنگ دوز انویسٹمنٹس، وہ جا کر افغان حکومت اور اینٹی طالبان ایلیمنٹس کے ساتھ وہ شامل ہو گئے، ان کو ملٹری اور دوسرے ایکوپمنٹ وغیرہ پرووائڈ کیا. اس کا نتیجہ پھر یہ ہوا کہ وہ طالبان ان کے ساتھ ان کا ٹرسٹ ختم ہو گیا. اگر آپ کو یاد ہو، ایک وقت آیا تھا، ان کے جو منسٹر تھے فارن منسٹر جے شنکر، وہ ایک دن ایران میں تھے، اسی دن طالبان کا وفد بھی وہاں پر تھا، لیکن طالبان ان سے نہیں ملے. پھر وہی وفد جب گیا ماسکو، جے شنکر بھی ماسکو چلے گئے، انہوں نے وہاں پر بھی کوشش کی کہ وہ ان سے ملاقات کریں، لیکن ملاقات نہیں ہوئی. اجیت دوول نے پھر دعویٰ کیا اس کے بعد ابھی ریسنٹلی کہ میری انتہائی اہم ملاقات ہوئی تھی. میری جتنی معلومات ہیں، میں نے جب معلومات کی قطر کے دفتر میں، تو انہوں نے کہا کہ ملا برادر کا ملنا تو خاک، جونیئر لیول کے لوگ بھی نہیں ملے ان سے. تو یہ باتیں ظاہر کرتی ہیں کہ ہندوستان نے اپنی سب کوششوں کے باوجود وہ ٹرسٹ نہیں گین کیا طالبان کا، جو ان کو وہ آسانی سے کر سکتے تھے. تو ایک تو ان کا یہ ناکامی ہوئی. اب اس کے بعد دیکھیں طالبان کا ٹرسٹ کن پر ہے؟ چائنا پر ہے اور پاکستان پر ہے. تو جب ان دونوں ممالک کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے ہوں گے، آبویسلی انڈیا کو اس گیم سے باہر رکھا جائے گا. اور انڈیا کو باہر رکھنے کا ایک فائدہ یہ بھی ہوگا پھر پاکستان کو ایٹ لیسٹ، کہ افغانستان کی سرزمین جو انڈیا یا دوسرے ممالک پاکستان کے خلاف استعمال کر رہے تھے، ایون این ڈی ایس جو اس میں انوالو تھا، ہمارے جو انوانٹیڈ ایلیمنٹس وہاں پر پناہ گزین تھے، وہاں پر ان کو پروٹیکشن ملی تھی، وہاں پر ان کو اور بھی بہت سی سہولتیں فراہم کی جا رہی تھی. اب وہ ایک چیز ختم ہو جائے گی انشاءاللہ، کیونکہ افغان طالبان نے جب ایک پرومس کیا ہے کہ ہم اپنی سرزمین کو کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے. ان دوسرے ممالک میں سب سے قریبی ملک پاکستان ہے. اور دوسری ایک بات اس میں اہم یہ ہے کہ اگر وہاں پر کوئی دوسرے ایلیمنٹس رہتے ہیں، کوئی دوسرا اسلحہ بردار گروپ رہتا ہے طالبان کے علاوہ، تو یہ بھی ایک قسم سے طالبان کی رٹ کو چیلنج کرنا ہوتا ہے، اور طالبان کبھی بھی اس کی اجازت نہیں دیں گے. میں سمجھتا ہوں اس چیز کو اچیو کرنے میں تھوڑا ٹائم لگے گا، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو ایسے ملیٹنٹ کیمپس ہیں داعش کے یا ٹی ٹی پی کے یا اور لوگوں کے، وہ نورستان میں، کنڑ میں اور ننگرہار میں ایسے علاقوں میں ہیں جو انتہائی گنجان جنگل ہیں،
اور جہاں پر ایکسیس مشکل ہے، لیکن طالبان آہستہ آہستہ اپنے مکمل کنٹرول میں یہ علاقے لے لیں گے۔ یہی علاقے جو ہیں وہ ماضی میں پاکستان کے خلاف بھی استعمال ہوتے رہے ہیں، بالکل بہت استعمال ہوئے، بہت زیادہ استعمال، اور اس میں ایک مسئلہ یہ بھی تھا کہ ایک تو انٹرنیشنل بارڈر فینس جو تھی پاکستان اور افغانستان کے بیچ، وہ اس وقت ایرکٹ نہیں ہوئی تھی۔ یہ صرف فینس نہیں ہے، ہمیں یہ بات دیکھنی چاہیے جو 2450 کلومیٹر اب یہ دیکھنا ہے کہ اب اگلے آنے والے وقت میں جو ہے وہ چیزیں کس طرح سے وہ بنتی ہیں۔ بہت شکریہ ارشد یوسف زئی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، تجزیہ کار، اور عبداللہ گل صاحب آپ کا بھی بہت آنے والے دنوں میں جو افغانستان کے معاملات ہیں اس پر مزید بھی آپ لوگوں سے بات ہوتی رہے گی۔ آج آپ نے ہمیں وقت دیا، جاتے جاتے آپ کو لاہور سے خبر دیتے چلیں کہ آج لاہور میں ریسکیو کے ادارے میں پاسنگ آؤٹ پریڈ اور مختلف جو آفیسرز ہیں ان کے معاملات ہوئے ہیں۔ خاور عباس ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خاور، آگاہ کیجیے گا، آج پاسنگ آؤٹ پریڈ تھی، کچھ ریسکیو کے نئے جوان جو ہیں ان کی وزیر اعلیٰ پنجاب آج عثمان بزدار تقریب میں موجود تھے، کیا صورتحال رہی ہے؟ پنجاب ریسکیو ایمرجنسی کے مرکزی دفتر میں موجود ہوں، اور آج یہاں پر جو ہے 467 کیڈٹس جو ہیں وہ تربیت حاصل کر کے نکلے ہیں، اور آج وزیر اعلیٰ پنجاب یہاں پر مہمان خصوصی تھے، اور ہمارے ساتھ ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر رضوان موجود ہیں۔ ان سے جان لیتے ہیں آج کے دن کے حوالے سے ان کا کیا پیغام ہے۔ ڈاکٹر صاحب، دوسرے صوبے سے آئے ہوئے کیڈٹس کو آپ نے ٹرین کیا، کیا کہنا چاہتے ہیں اس حوالے سے؟ میرا صرف ایک ہی پیغام ہوگا، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آج پنجاب کے بعد خیبر پختونخوا میں سروس بنی ہے، گلگت بلتستان میں بنی ہے۔ اللہ تعالیٰ کرے کہ بلوچستان اور سندھ کے لوگوں کو بھی یہی احساس تحفظ ہو، دن ہو چاہے رات، آندھی ہو چاہے طوفان، زلزلہ ہو چاہے آگ، ان کو کسی سفارش کی ضرورت نہ پڑے، بلکہ ایک نمبر جو کہ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے ایمرجنسی نمبر دیا ہے 1122، پہلے 2 ڈیجٹس ہے، اس پہ وہ ڈائل کریں اور ان کو فوراً سروسز مل جائیں۔ 393 کیڈٹس جو ہیں وہ خیبر پختونخوا کے یہاں پر ٹرین جو کہ پاس آؤٹ ہو کر جو ہے آپ خیبر پختونخوا میں جا کے اپنی سروسز دیں گے، جبکہ جو ہے وہ تقریباً 74 کے قریب افراد جو ہیں وہ کوہ سلیمان کے خاور عباس ہمیں صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے۔ بہت شکریہ خاور، آپ کا پروگرام سے مدثر اقبال کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔